اللہ کرے اللہ کرے کہ ہم ویسے مسلمان بنے. اللہ فرمائے یہ میرا وہ بندہ ہے, میرے ہر حکم کو اس نے پورا کیا, میرا یہ بندہ ہے, جتنی چیزیں میں نے حرام کی تھی اسے بچ کر کے اسے دکھایا. اور جب انسان دنیا میں حرام سے بچتا ہے تو اللہ کا وعدہ ہے کہ حلال کی لذت عطا کر دیتے ہیں. ایک صاحب نے کہا مجھے پوچھا یہی شہر میں کہ جی ہمارے پاس ایک بہت بڑا آرڈر آیا ہے مگر اس کو یہ چیز کرنی ہے, میں نے کہا یہ حرام ہے. کہنے لگے جی آرڈر بہت بڑا ہے اور پیسہ بہت بچے گا. میں نے کہا حرام ہے, یہ آپ نہیں کر سکتے. کوئی راستہ نکالو. میں نے کہا وہاں کہاں سے نکال کے, حرام کو حلال تو نہیں بنا سکتے, حرام حرام ہے. کہنے لگے سمجھ بنا دیتے, چھوڑ دیا. ڈیڑھ یا ڈھائی مہینے گزر گئے, ان کے پاس دوسرا آرڈر آ گیا اور جتنا پہلے آرڈر سے حرام ذریعے سے ان کو پیسہ کمانا تھا اس سے تقریباً 30 گنا زیادہ نئے آرڈر سے پیسہ کمانا تھا اسی شہر میں. اللہ تعالیٰ شاہ جب حرام سے انسان بچتا ہے حلال کا دروازہ ضرور کھول دیتے ہیں.